बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, उम्मीद है आप खैरियत से होंगे। और इस चैनल पे हम पढ़ रहे हैं पाक स्टडीज़ 10th क्लास की, और हमारा चैप्टर नंबर 1 है, दैट इज़ हिस्ट्री ऑफ पाकिस्तान। और क्वेश्चन नंबर हमारा 2 है, और क्वेश्चन है हमारा 1977 से लेके 1988 के दौरान नफाज इस्लाम के लिए की गई कोशिशों का जायज़ा लीजिए। तो बेटा इस क्वेश्चन का आंसर हमारे पास जो बुक है उसमें पेज नंबर 10 से लेके पेज नंबर 12 तक है। और रीडिंग इसकी मैं स्टार्ट करने लगा हूँ। और रीडिंग से पहले एज यूजुअल हाइलाइटर या रेड पेंसिल ले लीजिए ताकि आप चीज़ों को हाईलाइट करते जाएं, क्योंकि क्वेश्चन समटाइम जो है वो चैप्टर के अंदर से भी आ जाते हैं, और जब हाईलाइट कर रहे होते हैं तो उसका एडवांटेज ये होगा कि जब आप पढ़ रहे होंगे तो की पॉइंट्स आपके सामने आ जाएंगे, याद करने में आसानी होगी। तो बड़ा टाइम ज़ाया कीजिए, मैं इसकी रीडिंग स्टार्ट कर रहा हूँ। पाकिस्तान में नफाज इस्लाम के अहम पहलू, यहाँ से इस क्वेश्चन को हम पढ़ेंगे, और इसका एग्जैक्ट जो आंसर हम जब लिखेंगे वो होगा इसकी जो हेडिंग नंबर 1 है। तो इसके हमने 13 हेडिंग्स लिखनी है। तो स्टार्ट की 3 लाइंस मैं आपसे पढ़ रहा हूँ, क्योंकि आम हमारे पास नॉलेज भी आ जाएगा और चीज़ों की समझ भी आ जाएगी। तो स्टार्ट मैं कर रहा हूँ। पाकिस्तान के अवाम नफाज इस्लाम के सिलसिले में हुकूमत की कारकर्दगी से मुतमिन नहीं थे। उन्होंने 1977 में जुल्फ़िकार अली भुट्टो की हुकूमत के खिलाफ तहरीके निज़ाम मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम शुरू कर रखी थी। अंडरलाइन कर लीजिए कि उस तहरीक का नाम बताइए जो 77 में जुल्फ़िकार अली भुट्टो के खिलाफ शुरू की गई। दैट वाज तहरीके नफाज मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। 1977 में जनरल ज़ियाउल हक ने बरसर इक़्तिदार आकर इस्लामी नफाज के लिए मुस्बत इक़दाम उठाने की कोशिश की। तो हुकूमत ले ली। बर्री फौज के जो सरबराह थे उस वक्त ज़ियाउल हक, और 1977 में उन्होंने क्या स्टेप्स लिए बेटा? सबसे पहले यहाँ से आपका एग्जैक्टली आंसर स्टार्ट हो रहा है। इस्लामी नदरियाती कौंसिल की तंजीमें 9 जून 1981, इसको अंडरलाइन कर लीजिए, को इस्लामी नदरियाती कौंसिल की तंजीमें 9 की गई। यानी इसमें कुछ चेंजेस लाई गई, तब्दीलियां लाई गई इसके अंदर। इसके अरकान की तादाद 15 से बढ़ाकर 20 कर दी गई। यानी पहले इसमें जो लोग थे देवर 15, लेकिन बाद में 5 और लोगों को ऐड किया गया, तो इनकी तादाद 20 होगी। सेकंड हमारा जो सेकंड हेडिंग जो है दैट इज ज़कात उश्र, 20 जून 1981। दोबारा बेटा याद करने के लिए ध्यान से देखिएगा, ऊपर जो डेट थी दैट वाज जून 1981, ये भी जून 1981 है, लेकिन इसमें ये डे भी दे रहे हैं दैट इज 20 जून 1981 अंडरलाइन को सदर मुमलिकत जनरल ज़ियाउल हक ने ज़कात उश्र ऑर्डिनेंस नाफिज किया। शॉर्ट क्वेश्चन अंडरलाइन कर लो सारा कि ज़कात उश्र का ऑर्डिनेंस कब और किसने नाफिज किया। इसकी रोज से हुकूमत को इख्तियार दिया गया कि वो बैंकों में जमा शुदा रकूम से 2.5%, ये भी अंडरलाइन कर लें, के हिसाब से ज़कात काट सकती है। मार्च 1983 को सालाना ज़रई पैदावार पर 10% उश्र की वसूली का काम शुरू किया गया। यानी ज़कात का जो निज़ाम है 20 जून 1981, और जो उश्र है वो 10% लिया गया। बेटा जो उश्र है वो जो कुल प्रोडक्शन होती है उस पर लिया जाता है। ये हमारे मज़हब हमें इसकी तलकीन करता है कि आपने जो प्रोडक्शन लिया, आपकी गंदम की प्रोडक्शन, अगर आपके खेत हैं, जो भी आप प्रोडक्शन ले रहे होते हैं, अगर आप ज़मींदार हैं या आपकी ज़मीनें हैं, तो आपने उसका 10% जो है वो उश्र देना है, ताकि हमारा माल जो है वो पाक हो जाए। हेडिंग नंबर 3 है वफाकी शरई अदालत। तो वफाकी शरई अदालत बेटा ये क्या करती है? वफाकी शरई अदालत का जो काम है दैट इज इस्लामी निज़ाम के नफाज को तेज़ करने के लिए 1973 में तरमीम की गई। मैंने आपको पिछला जो क्वेश्चन पढ़ाया था 1973 के कॉन्स्टिट्यूशन में, उसमें एक हेडिंग थी कि उसमें आप तरमीम कर सकते हैं, तब्दीली ला सकते हैं। तो 1973 का कानून बनने के 4 साल बाद उसमें तब्दीली लाई गई। कानून खुद इस बात की इजाज़त देता है कि इसमें क्या किया गया। इसके ज़रिए हर हाई कोर्ट में 3 जजों पर मुश्तमिल एक शरीयत बेंच और सुप्रीम कोर्ट में 3 जजों पर मुश्तमिल एक एपलेट बेंच कायम किया गया। वफाकी शरई अदालत का इख्तियार क्या था? अंडरलाइन कीजिएगा। इस अदालत को इख्तियार था कि जो कानून इस्लाम के खिलाफ हो इसे ख़त्म कर दे, ये इसका इख्तियार था वफाकी शरई अदालत का। शरीयत बेंच का फैसला सदर मुमलिकत समेत हर एक को मानना लाजमी करार दिया गया, ये भी इनका इख्तियार है। अलबत्ता सुप्रीम कोर्ट के एपलेट बेंच के फैसले के खिलाफ हुकूमत नज़रसानी की अपील दर्ज कर सकती थी। देखिए हेडिंग नंबर 4 है बिला सूद बैंकारी। इक्तिसादी निज़ाम को सूद से पाक करने के लिए सदर जनरल ज़ियाउल हक ने 1 जनवरी 1981, ये देखिए पिछले सारे 81 के अंदर चल रहे हैं। ज़कात का निज़ाम भी 81, उशर का निज़ाम भी जो था वो भी 81 के अंदर डेट के ऊपर हमारा चल रहा था, और दोबारा से 81। तो 81 का जो ईयर है दैट इज़ इम्पोर्टेंट। 1 जनवरी 1981 को नफ़ा नुकसान की बुनियाद पर खाते खोलने का ऐलान किया गया, अकाउंट्स जो होते हैं बैंक के अंदर। और 1 जनवरी 1984 को तमाम बजट अकाउंट नफ़ा नुकसान में
تبدیل کر دیے. اگر پروفٹ ہوگا تو پروفٹ ملے گا, اگر لاس ہو جائے گا تو اس لاس میں بھی آپ کی کنٹریبیوشن ہوگی. اسلامیات کی لازمی تعلیم. حکومت پاکستان نے تعلیمی اداروں میں BA BSc کی سطح تک اور تمام پیشہ ورانہ تعلیمی اداروں میں مطالعہ پاکستان اور اسلامیات کی مضامین کو لازمی قرار دیا گیا. یعنی یہ اب کمپلسری سبجیکٹس ہیں آپ کے گریجویشن تک, یہ قانون ہے ہمارا. البتہ غیر مسلموں کو اجازت تھی کہ وہ اسلامیات کے بجائے اخلاقیات کا مضمون اپنے لیے منتخب کر سکتے تھے. نمبر 6 احترام رمضان آرڈیننس. 1981 میں احترام رمضان کا آرڈیننس جاری کیا گیا, جس کی روح سے ہر شہری رمضان المبارک میں روزے کے اوقات میں سرعام تمباکو نوشی اور کھانے پینے سے باز رہے گا. خلاف ورزی کی صورت میں 3 ماہ قید یا جرمانہ یا دونوں سزائیں ہو سکتی ہیں. یہ بھی قانون بنایا گیا کہ جب رمضان کا مکمل احترام کیا جائے گا, جو اس کا احترام نہیں کرے گا 3 ماہ قید ہوگی یا اس کو فائن ہوگا, یا قید بھی ہوگی فائن بھی ہوگا. شرعی حدود کا نفاذ. 10 فروری 1979 انڈرلائن کر لیجئے, اسلامی حدود و تعزیرات کے نفاذ کا اعلان ہوا, جس کے مطابق چوری, شراب نوشی, الزام تراشی اور دوسرے جرائم کے لیے شرعی سزائیں دینے کے احکامات جاری کیے گئے. شرعی سزا وہ سزا ہے جو مذہب نے دی ہے. ٹھیک ہے, ہمارے ہاں میں بچوں کو اکثر شیئر کر رہتا ہوں کہ اسلامک قوانین موجود ہیں, امپلیمنٹیشن ان کے اوپر نہیں ہو رہی. نمبر 8 نظام صلاۃ. 1984 کو صلاۃ کے نظام کا قیام عمل میں لایا گیا. لوگوں کو نماز سے راغب کرنے کے لیے صلاۃ کمیٹیاں بنائی گئیں. اسکولوں, کالجوں اور سرکاری دفاتر میں ظہر کی نماز کا اہتمام کیا گیا. تمام سرکاری ملازمین کو باجماعت نماز ادا کرنے کی ہدایت کی گئی ہے. وفاقی محتسب. جب بھی وفاق کا لفظ آ جائے بیٹا تو یاد رکھیے گا, وفاق کا مطلب ہوگا وہ کوئی بھی ادارہ ہے یا وہ کوئی بھی ڈیزیگنیشن ہے یا کوئی بھی پوسٹ ہے, اس کا اختیار ملک کے سارے علاقوں پر ہوگا. ملک کے جب سارے علاقوں کی میں بات کر رہا ہوتا ہوں تو اس میں سارے کے سارے پروونسز, اس کے بعد گلگت بلتستان اور آزاد کشمیر, تو ان سارے کے سارے علاقوں پر ان ڈپارٹمنٹس کی جو ہے وہ گرپ ہوتی ہے, اپروچ ہوتی ہے. لوگوں کو انصاف کی فراہمی کے لیے جون 1981 دوبارہ سے دیکھیے جون پھر آ گیا, اور 81 کا ایئر ہمارے پاس 3 سے 4 دفعہ ریپیٹ ہو گیا. انڈرلائن کا وفاقی محتسب کے ادارے کا قیام میں لایا گیا. یہ عہدہ غیر جانبدار اور غیر سیاسی تھا. اس عہدے کی میعاد 4 سال. انڈرلائن کر لو کہ وفاقی محتسب کا جو ادارہ ہے اس کی میعاد کتنے سال ہے. اگر کوئی شہری کسی سرکاری محکمے یا افسر کے فیصلے سے متاثر ہوا ہو تو سادہ کاغذ پر اپنی شکایت وفاقی محتسب کو بھیج کر ایسے ناظر کے خلاف کارروائی کے لیے درخواست دے سکتا ہے. یعنی اگر کوئی وفاقی ڈپارٹمنٹ ہے, وفاقی ادارہ کون سا ہوگا, مثال لے لیجیے جیسے پوسٹ آفس, جیسے FG سکولز ہیں ہمارے ہاں, جیسے PSO پاکستان اسٹیٹ آئل وفاقی ادارہ ہے, جیسے پاکستان ریلوے یہ ایک وفاقی ادارہ ہے, جیسے PIA پاکستان انٹرنیشنل ایئر لائن یہ ایک وفاقی ادارہ ہے. ان اداروں سے اگر آپ کو یا ان کے کسی افسر سے یا کسی بندے سے آپ کو کوئی شکایت ہو تو آپ اس کے خلاف اپلیکیشن وفاقی محتسب کو لکھ سکتے ہیں, اور اس کے اوپر امپلیمنٹیشن بھی ہوتی ہے. نیکسٹ ہے نمبر 10 دینی مدارس. دینی مدارس کی اہمیت کے پیش نظر نہ صرف ان کی مالی امداد بلکہ ان کی اسناد کو میٹرک, FA, BA اور MA کے برابر درجہ دیا گیا کہ جو لوگ دینی مدارس سے مدرسوں میں پڑھیں گے ان کی جو ڈگریز ہوں گی وہ ان کو ہمارے جو فارمل ایجوکیشن اسکولوں میں ہم لے رہے ہوتے ہیں ان کے برابر درجہ دیا جائے گا. عربی زبان کی تعلیم. اسکول میں جماعت ششم سے جماعت ہشتم تک عربی کی لازمی تعلیم دی جائے گی. یعنی 6 سے 8ویں تک عربی جو زبان ہے وہ لازمی پڑھائی جائے گی بچوں اور بچیوں کو. بین الاقوامی اسلامی یونیورسٹی کا قیام 1980 وہ اسلام آباد میں بین الاقوامی اسلامی یونیورسٹی نے اپنے کام کا آغاز کر دیا, جس کا کام اسلامی قوانین پر تحقیق کرنا تھا. نو ڈاؤٹ 1981 میں بننے والی انٹرنیشنل اسلامک یونیورسٹی آج پاکستان کی بڑی یونیورسٹیز کے اندر اس کا نام ہے, اور اب نہ صرف یہ اسلامک جو قوانین ہیں جس کے لیے بنائی گئی تھی اس کے اوپر ریسرچ کرتی ہے, بلکہ انہوں نے اپنے جو ڈپارٹمنٹس ہیں ان کو بہت بڑا کر لیا اور فیکلٹی بہت بڑی ہو گئی ہے. کافی سارے ڈپارٹمنٹس اس کے اندر موجود ہے, وہاں پر اسٹوڈنٹس پڑھتے ہیں, ریسرچ کرتے ہیں اور کام کر رہے ہیں. اور لاسٹ از نمبر 13 شریعت فیکلٹی. قرآن مجید, سنت نبوی اور فقہ کے قوانین کی تدریس کے لیے 1981 کو اسلامی یونیورسٹی اسلام آباد میں شریعت فیکلٹی کا قیام بھی عمل میں لایا گیا. یعنی یونیورسٹی وہی ہے, اس میں کو ڈپارٹمنٹ قائم کر دیا گیا 1981 کو. تو یہ تھا بیٹا آج کا لیکچر. اس میں سم اپ آپ سے میں کرا دوں کہ 81 کا جو ایئر ہے بار بار اس میں کیا کیا کام ہوئے تاکہ آپ کو یاد ہو جائے آسانی سے. زکوٰۃ و عشر کا جو نظام ہے وہ 1981 میں سٹارٹ کیا گیا. بلا سود بینکاری بھی 1981 میں سٹارٹ کی گئی. احترام رمضان آرڈیننس 1981 میں سٹارٹ کیا گیا. وفاقی محتسب کا ادارہ 1981 میں سٹارٹ کیا گیا. بین الاقوامی اسلامی یونیورسٹی کا قیام 1981 میں. شریعت فیکلٹی 1981.
لیکن یہ بھی یاد رکھیے گا ایسا نہ ہو جہاں آپ ڈیٹ بھول جائیں وہاں پر آپ 1981 کو ایڈ کر کے اپنے دل کو تسلی دے دیں، ایسا بھی نہیں. تو جہاں پر ڈیٹس چل رہی ہیں اس کے مطابق آپ کو کام کرنا ہے. تو دیٹس اٹ بیٹا، یہ تھا آج کا لیکچر. امید ہے آپ کو سمجھ آئی ہوگی. کسی قسم کا کوئی کوشچن کرنا ہو تو کمنٹ سیکشن میں جا کر آپ لکھ سکتے ہیں، یا واٹس ایپ پہ اگر آپ موجود ہیں تو وہاں پر آپ مجھے میرے نمبر پہ میسج کر کے آپ مزید ایکسپلینیشن لے سکتے ہیں. اپنا اور اپنے گھر والوں کا خیال رکھیے گا. ملتے ہیں نیکسٹ لیکچر میں، تب تک اللہ حافظ.